ہم یہی کہتے ہیں درود و سلام پہ پابندیاں لگانے والوں، مساجد سے اذانوں کو معدود کر کے سپیکر اتارنے والوں، رسول اللہ کے دین کا نام لینے والوں کے ہاتھوں میں کڑیاں ڈالنے والوں، حضور کی عزت و ناموس کا پہرا دینے والوں کے پاؤں میں بیڑیاں ڈالنے والوں، حضور کی عزت و ناموس کا پہرا دینے والوں کو سزائے موت دے کر پھانسی کے گھاٹ پہ اتارنے والوں، آج تم کنٹینر میں پھر کے تم سڑکوں پر ذلیل و رسوا ہو رہے گو، ہم تمہیں بتانا چاہتے ہیں کہ تم نے حضرت ممتاز قادری کے جنازے کی اس فوٹیج کو اپنے نام پہ لیا، اس دور کا وزیر خارجہ بھی ساتھ سے کر رہا تھا، اس دور کے وزیر خارجہ کی خباثت دیکھیے کہ غازی ممتاز کے جنازے کی فوٹیج کو اس نے اپنے رہنما سے جوڑنے کی کوشش کی ہے، میں کہنا چاہتا ہوں وزیر خارجہ یہ تیرے موت سے نواز شریف کے لیے نکلنے والے نہیں تھے، جاگل وزیر خارجہ سن لے، تیرے وزیر اعظم صادق نہ آیا تا حیات نائل اگر مر بھی جائے، اس ظالم کا ٹبر مر جائے، اس کی پوری قوم مر جائے، اتنے لوگ میدان میں نہیں نکل سکتے جو محمد عربی کے غلام غازی ممتاز کے لیے نکلے ہیں۔ میرے کریم آقا علیہ السلام کے پیارے غلاموں، غازی اسلام ممتاز حسین قادری کو تخت دار پر لٹکانے والوں، سڑکوں پہ چوکوں پہ چوراہوں پہ پیسے بینک کے آرام کا تاشا بنانے والوں، اور پوری دنیا میں پاکستان کی قوم کو ذلیل اور رسوا کرنے والوں، کیا تم سمجھتے ہو آنے والے تمہارے چند روپے پیسے لوٹنے کے لیے آتے ہیں؟ سن لو، اگر تم چاہتے ہو قوم تمہارے لیے نکلے تو پھر آؤ دنیا کی جیسی اسمبلی میں جاؤ، محمد عربی کی عزت کا جھنڈا اونچا کرو، جہاں جس فورم پہ بولو مصطفیٰ کی عزت کی بات کرو، یہ دنیا جانتی ہے جھوٹے کون ہے، فرادی کون ہے اور دغاباز کون ہے، اس لیے غازی ممتاز تو وہ حسین ہیرو ہے جو زندہ تھا تب بھی تمہارے لیے پریشانی کا باعث تھا، اور اس کے جانے کے بعد بھی تم اس کے نام سے کانپ جاتے ہو، آج کس منہ سے اس کا جنازے کی فوٹیج دکھا رہے ہو؟ دیکھا قدرت کا انتقام، تم نے میڈیا کو روکا غازی ممتاز کا جنازہ نہیں دکھانا، بدماشو اب خود دکھا رہے ہو، جس کو پریشانی ہے منہ نیچے کرے۔ کریم آقا علیہ السلام کی عزت و ناموس کی بات ہے، جس کو یہ وزیر مشیر پیارے لگتے ہیں اللہ موت بھی ان کے ساتھ دے، اور مجھے اللہ کرے موت بھی غازی ممتاز کے ساتھ آئے اور اللہ قبر میں بھی ان کے ساتھ ہمارا حشر ممتاز قادری کے ساتھ ہو جو ان سے پیار کر، غازی ممتاز اب پیمانہ بن چکا ہے، اس لیے قسم ہے اللہ کی پاکستان کی تاریخ کو اور سب سے بڑے اجتماع کو ممتاز قادری اپنے ساتھ جوڑ کر یہ بتا چکا ہے، بندے جڑ جاتے ہیں اگر بندہ نبی سے جڑا ہو تو، ہولی بولو اسے بھی ایسا بولیے،